अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हर दौर में फ़िरौन को मुज़ाहमत का सामना रहा है। ऐसा नहीं होता कि फ़राइन को खुला छोड़ दिया जाए। नाज़रीन कराम, मैं आपको आज बताने लगा हूँ एक ऐसी चीज़ जिसकी तरफ किसी ने अभी तक तवज्जो नहीं दी। वक्त के फ़िरौन को सबसे बड़ी मुज़ाहमत का सामना ऐसी जगह से है जो उसने कैलकुलेट नहीं की हुई थी। हर चीज़ को अपनी जगह पे रख लिया। हाई कोर्ट्स मैनेज थी, सुप्रीम कोर्ट मैनेज थी, एक जगह काजी था, दूसरी तरफ आमिर फारूक था। लाहौर हाई कोर्ट में भी बड़ी तब्दीली की गई। पार्लिमान अपने नीचे है, जो मर्ज़ी कानून साजी करवा लो। लेकिन ऐसी जगह से मुज़ाहमत हो रही है कि आप हैरान परेशान हो जाएंगे। ये हुआ क्या है? अल्लाह ताला ने ऐसे दिल बदल दिए हैं। इस टाइम वक्त का फ़िरौन परेशान है। हालांकि हालात आपको मुख्तलिफ नज़र आ रहे होंगे। आपको इस तरफ लेकर आता हूं, लेकिन इससे पहले सब कुछ आपको दिखाऊंगा तो आपको समझ आएगी। सबसे पहले कंपनी के टाउट के बयान का जायज़ा लेते हैं। कंपनी के टाउट ने आज ये ट्वीट किया है कि जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद इज़ लाइकली टू बी सेंटेंस्ड फॉर अटेम्प्टिंग टू काज इम्यूनिटी विद इन पाकिस्तान आर्मी पोस्ट रिटायरमेंट। यानी फैज़ हमीद को पाक फ़ौज में बगावत करवाने की कोशिश पे सज़ा होने जा रही है। काबिल भरोसा ज़राए का दावा है कि फैज़ हमीद के 9 मई के अटैक में भी शामिल होने के नाकाबिल तरदीद शवाहिद मिल गए हैं। ऐसे में लोगों के लिए सलमान अकरम राजा ने कुछ कहा है, पहले वो सुन लें, फिर आगे बात ज़्यादा क्लैरिटी से आपको समझ आएगी। देखिए, हर दौर में आपको वो लोग मिल जाते हैं जो ताकत के चीयर लीडर होते हैं, ताकत के साथ तालियां बजाते हैं, उसके तलवों को छाटते हैं और कहते हैं ले जाओ इसको मिलिट्री कोर्ट के सामने, ले जाओ किसी कर्नल के सामने और लटका दो इसको। आज भी आपको ऐसे मिलेंगे तलवे चाटने वाले। लेकिन तारीख जो है वो अपना फैसला दो टोक देती है। तारीख देगी और हम आज तारीख के साथ खड़े होंगे। हम हर सतह पे मुज़ाहमत करेंगे, अदालत में भी और सड़कों पर भी, अगर आज फिर वही मजाक दोहराया गया जो भुट्टो साहब के साथ किया गया था। तो ये इस वक्त एक सूरत हाल है। आपको मीडिया पे भी नजर आ रहे हैं नकारची, आपको हर सतह पे नकारची अदालतों में भी नजर आएंगे, लेकिन मुज़ाहमत करने वाले भी आपको नजर आएंगे और ये मुज़ाहमत बहुत जानदार होगी। जी, ऐसे टाउटों के बारे में आज सलमान अकरम राजा ने भी बोल दिया है और उनको नकारची करार दिया है। और ताकत के सामने हमेशा ऐसे लोग झुक जाते हैं। इसको लटका दो, उसको मिलिट्री कोर्ट में फेंक दो। तो मामलात जा किस तरफ रहे हैं, आप सारे डॉट्स कनेक्ट करेंगे तो आपको समझ आएगी। दो चीज़ें जो सामने लाई जा रही हैं। नंबर एक, बुशरा बीबी के फैज़ से ताल्लुकात थे। अब तो ये बातें उड़ाई जा रही हैं और कई लोगों ने दोबारा अपनी सीवी पेश कर दी है कंपनी को कि हमें पाकिस्तान वापस आने दिया जाए, ताकि खान जो है वो सारे फैसले बुशरा बीबी से पूछ के करते थे। बुशरा बीबी का दावा होता था कि वो इस्तिखारा कर रही है या उनको ख्वाब आया है, लेकिन असल में ये मालूमात उन्हें फैज़ पहुंचाते थे। मालूमात तो उनके पास होती थी, कैमरे उन्होंने लगाए हुए थे। तो अब ये दावे किए जा रहे हैं। खान साहब ने कैटेगोरिकली डिनाई किया है ऐसी किसी बात को। मेरा सबसे एक सवाल है, नाज़रीन किराम, इमरान खान को कौम 50 साल से जानती है। बुशरा बीबी खान साहब की ज़िंदगी में 6-8 साल पहले आई हैं। इससे पहले जो खान साहब ने इतनी कामयाबियां हासिल की हैं, क्या उसके पीछे भी बुशरा बीबी के इस्तिखारे थे? तो कुछ सोच समझ के बात की जाए। पाकिस्तान का वाहिद कामयाब इंसान अगर बुशरा बीबी की वजह से चल रहा है और सारे फैसले ले रहा है, तो पहले कैसे ले रहा था? वो तो बुशरा बीबी की पैदाइश से पहले भी कामयाब इंसान था। फिर जो कहा जा रहा है कि फैज़ को सज़ा होने जा रही है, मतलब ये कि फैज़ को पकड़ा किसी करप्शन केस में है। उसके बाद उसका ताना बाना जोड़ा 9 मई और म्यूटनी के साथ, और अब ताना बाना जोड़ा जा रहा है खान साहब और बुशरा बीबी के साथ। तो डॉट सारे कनेक्ट कर लें, सिंपल है। जिस तरह सलमान अकरम राजा ने कहा कि अब भुट्टो वाला मजाक दोहराने की कोशिश की गई तो सख्त मुज़ाहमत होगी। नाज़रीन किराम, 4 लोग हैं, मोहम्मद अली मज़र, हसन अज़हर रिजवी, शाहिद वहीद और इरफान सादात खान। ये 4 वो जजेस हैं जिन्होंने मखसूस नशिस्तों के केस में कंपनी की मर्जी के खिलाफ जाके 8 जजेस के फैसले का हिस्सा बनकर सीटें पीटीआई को देने का फैसला दिया। इनकी अहमियत क्या है, अब आपने ये समझना है। फ़िरौन के सारे मंसूबों पर अल्लाह ताला ने कैसे पानी फेरा है आपको मैं बताता हूँ, और किसी ने इसकी तरफ तवज्जो नहीं दिलाई। जो मिलिट्री कोर्ट ट्रायल का केस चल रहा है, जिसको पहले एक बेंच एजाजुल एहसन की क़यादत में बंद कर चुका है कि सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल नहीं हो सकता, फिर सरदार तारिक मसूद की क़यादत में एक और बेंच बना जिसमें वो फैसला सस्पेंड किया गया और सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में जारी रहा।
لیکن یہ کیس ابھی سنا جا رہا ہے، ابھی غیر معینہ مدت کے لیے اس کو ملتوی کیا گیا ہے، کیس کی کب سماعت ہوگی کوئی پتہ نہیں ہے، لیکن آپ ججز کے نام سن لیں۔ اس بینچ میں موجود ہیں جسٹس امین الدین خان، وہ ہیڈ کر رہے ہیں، لیکن باقی ججز کے نام سنتے جائیں: محمد علی مظہر، حسن اظہر رضوی، شاہد وحید، مسرت ہلالی اور عرفان سادات خان۔ اس میں مسرت ہلالی کے علاوہ باقی وہ ججز ہیں جنہوں نے مخصوص نشستوں کے کیس میں پی ٹی آئی کو نشستیں دی ہیں۔ جب یہ بینچ بنایا گیا تھا آج سے کئی مہینے پہلے اور قاضی نے بنایا تھا، تب یہ تاثر تھا کہ یہ سارا قاضی گروپ کا بینچ ہے، یہ ون سائیڈڈ بینچ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے دل بدل دیے، اس لیے ابھی تک اس کیس کا فیصلہ نہیں آیا۔ میں بڑا غور و خوض کر رہا تھا کہ یہ قاضی گروپ کے ججز ہیں، پہلا تو چلیں اعجاز الاحسن کی قیادت میں بینچ عمران دار جج تھے، پھر ان کو سازش کر کے نکالا گیا، حالانکہ پاکستان کے سب سے بڑے آئین کو تحفظ دینے والے ججز ہی وہی تھے، اس لیے کمپنی کو وہ پسند نہیں تھے اور انہیں زور زبردستی نکالا گیا، لیکن ان کو کہا جاتا تھا یہ قاضی گروپ کے جج ہیں۔ لیکن جب سے مخصوص نشستوں کا فیصلہ آیا ہے، سب کی ماں مر گئی ہے، سب کو سمجھ نہیں آ رہا کہ اب کریں تو کیا کریں کہ یہ ججز اگر مخصوص نشستوں کے کیس میں کمپنی کے دباؤ میں نہیں آئے، یہ اتنی بڑی بات ہے سویلین کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل، کیا یہ تب دباؤ میں آ جائیں گے؟ یہ میرا تجزیہ ہے، میں خبر نہیں دے رہا آپ کو، یہ میرا تجزیہ ہے کہ ابھی تک ملٹری کورٹ کا اس لیے فیصلہ نہیں ہوا، اور یہی وہ کیس ہے، اس کا اگر فیصلہ کمپنی کے حق میں آ گیا تب کمپنی خان کا ٹرائل کر سکے گی، کیونکہ اس میں فیصلہ ایسے آ سکتا ہے کہ عام حالات میں سویلینز کا ملٹری ٹرائل میں کورٹ میں ٹرائل نہیں ہو سکتا، لیکن کیونکہ ڈائریکٹ فوجی تنصیبات پر حملے ہوئے ہیں تو پھر ملٹری ٹرائل ہو سکتا ہے، اور پھر اس میں اگر خان کو ملوث کر دیتے ہیں تو پھر خان کا ہو سکے گا، ورنہ اس کیس میں 6 ججز ہیں، پہلے 7 کا بینچ تھا، سردار طارق مسعود ریٹائر ہو گئے، اگر 6 ججز میں سے 3 یا 4 3 بھی کہہ دیں تو پچھلا فیصلہ پریویل کرے گا، اس کو میجورٹی ججمنٹ ہونا پڑے گا۔ مسرت ہلالی بیمار ہیں، اس وجہ سے بھی شاید بینچ نہیں بیٹھ رہا، تو مسرت ہلالی اور امین الدین خان کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ قاضی کے گروپ کے جج ہوں گے۔ باقی 4 ججز کے حوالے سے اب مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ مخصوص نشستوں کے فیصلے کے بعد کہ وہ ان سے مینج نہیں ہو رہے، اب وہ دوسری طرف فیصلہ دیں گے، یعنی پچھلے فیصلے کو بحال رکھیں گے۔ 4 نہیں تو 3 بھی اگر ہو گئے ایک سائیڈ پہ، شاہد وحید کی تو میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ وہ ملٹری کورٹ کے حق میں فیصلہ نہیں دیں گے۔ مزید 2 ججز ہیں، محمد علی مظہر، حسن اظہر رضوی اور عرفان سادات خان، ان میں سے کوئی 2 ججز مزید اگر اس سائیڈ پہ آ گئے تو ملٹری کورٹ میں سویلین کا ٹرائل نہیں ہو سکے گا، یعنی خان صاحب کو جو جوڈیشل مرڈر کرنے کا پلان ہے جنگل کے بادشاہ کا، وہ پایا تکمیل تک نہیں پہنچ سکتا۔ لیکن دوسری چیز ان کا پلان آئینی ترمیم کروانے کا پھر سیکنڈ نمبر آتا ہے، ایک تو یہ آئین کی ایک تو یہ نہ کہ آئین کی تشریح ہوگی، ایک یہ ہے کہ اگر یہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے یا نون لیگ کو مزید سیٹیں دلوانے کے بعد آئینی ترمیم کے نمبر پورے کر لیتے ہیں، سینٹ میں بھی ہیرا پھیری کر لیتے ہیں، تب بھی یہ ملٹری کورٹس بنانے کے لیے آئینی ترمیم کریں گے، تب پھر عمران خان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو سکے گا، یعنی سب کچھ کنیکٹڈ ہے۔ قاضی صاحب کی ایکسٹینشن، نون لیگ کی 2/3 اکثریت، یہ واحد امید ہے ان کی، ورنہ جو انہوں نے خواب دیکھا ہے کہ یہ خان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل کریں گے، یہ ہوتا ہوا مجھے نظر نہیں آ رہا ان حالات میں۔ لے بھی جا سکتے ہیں لیکن وہ کالعدم ہو جائے گا، خان کو خدا نہ خواستہ یہ لے جاتے ہیں تو ان کے وکلاء ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ سے رابطہ کریں گے، اور جب تک قانون تبدیل نہیں ہوتا، سپریم کورٹ میں بینچ بھی قاضی اکیلے نہیں بنا رہا، کمیٹی بنا رہی ہے، کمیٹی میں منیب اختر اور منصور علی شاہ ہیں۔ بات اسلام آباد ہائی کورٹ کی کریں تو وہاں پہ بھی ڈویژن بینچ میں عامر فاروق اکیلے ہیں، باقی سارے ججز ان کے خلاف ہیں، تو وہاں سے بھی خان کو ریلیف مل سکتا ہے، سپریم کورٹ سے بھی ریلیف مل سکتا ہے، تو یہ اتنا آسان نہیں ہے جیسے بھٹو کے کیس میں انہوں نے سب کچھ کیا تھا، یہ تبھی ہو سکتا ہے اگر آئینی ترمیم ہوئی۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کو پہلے تبدیل کیا جائے گا اگر آئینی ترمیم ہوئی، پھر سپریم کورٹ ساری قاضی صاحب کے انڈر کی جائے گی، کمیٹی ختم کی جائے گی، اس کے بعد خان کا ٹرائل ہو سکے گا۔ تو عوام اور تحریک انصاف کی پوری توجہ قاضی صاحب کی ایکسٹینشن اور نون لیگ جو 2/3 انہیں اکثریت دلوانے کی کوشش ہو رہی ہے اس پہ ہونی چاہیے، اور یہ کیسے رکے گی؟ عوامی احتجاج سے، عوامی شو آف پاور سے۔ جمعرات 22 اگست کو جو جلسہ ہے اس کی میں جتنی اہمیت بتاؤں وہ کم ہے، وہ آپ کریں گے تو کمپنی یہ جو آخری حربہ استعمال کر رہی ہے وہ نہیں کر سکے گی۔ جو خان کی بہن نے کہا کہ خان کو ایلیمینیٹ کرنے کا فیصلہ ہوا ہے، میری ذاتی رائے میں براہ راست قتل کرنے کی ہمت نہیں ہے کمپنی میں۔
کوشش کر سکتے ہیں. یہ ڈفرز ہیں اور ڈفرز کو سب سے زیادہ خطرہ ہی ڈفرز سے ہے, یعنی ڈفرز سے زیادہ ڈفر اگر کوئی ہو سکتا ہے تو وہ ڈیسپریٹ ڈفرز ہو سکتے ہیں. تو یہ بھی ڈیسپریٹ ہے لیکن براہ راست قتل کرنا اتنا آسان نہیں ہے. باقی سب پہلے کر چکے ہیں, ان کے پاس اب صرف عدالتی قتل کی کوشش ہے تاکہ خان سے ڈیل کی جا سکے. دونوں صورتوں میں یہ چیزیں ناکام ہوں گی. اگر عوامی پاور شو ہوتا ہے, عام عوام کی شرکت سے دباؤ پڑتا ہے, یہ پاکستان کو بچانے کے لیے ہے, یہ کسی کی سیاست یا خان کو وزیر اعظم بنانے کے لیے نہیں ہے. تو دیکھتے ہیں کہ ججز اگر ملٹری کورٹ کے فیصلے میں بھی ڈٹ کے کھڑے ہو گئے اور فیصلہ آ جاتا ہے سویلینز کے حق میں, تو یہ بہت بڑی تبدیلی ہوگی اور اس کے بعد کمپنی کے پاس کوئی بیانیہ نہیں رہ جائے گا. 9 مئی اپنی موت آپ مر جائے گا اور دفن ہو جائے گا. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.